أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. سورة کافرون بنام خدای رحمان و رحیم. آپ کہہ دیجئے کہ اے کافرو میں ان خداؤں کی عبادت نہیں کر سکتا جن کی تم پوجا کرتے اور نہ تم میرے خدا کی عبادت کرنے والے اور نہ میں تمہارے معبودوں کی پوجا کرنے والا اور نہ تم میرے معبود کے عبادت گزار ہو تمہارے لیے تمہارا دین ہے اور میرے لیے میرا دین ہے.